بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد. وظائف کے مقدس سلسلے کے ساتھ حاضر خدمت ہیں ناظرین کرام. آج جو اسم اعظم آپ کے سامنے لے کر حاضر خدمت ہیں وہ ہے الولیو، مددگار اور حمایتی. اس کے عادات 46 ہیں. جو شخص اپنی زوجہ بیوی کی عادتوں اور خصلتوں سے خوش نہ ہو تو وہ جب بھی اپنی بیوی کے سامنے جائے تو اس اسم مبارک کو کثرت سے پڑھے، انشاءاللہ اس کی بیوی نیک خصلت ہو جائے گی اور اس کی عادات شوہر کو پسند آنے لگیں گی. جو شخص شب جمعہ اس اسم مبارک کو یا ولیو کو 1000 بار پڑھے اللہ تعالیٰ اسے نیک اعمال کی توفیق عطا فرمائے گا. جس شخص کو کوئی مشکل پیش آئے وہ شب جمعہ 1000 بار یہ اسم مبارک پڑھے اللہ تعالیٰ اس کی مشکل کو دور بھی فرمائے گا اور اس کا شمار اولیاء اللہ میں فرمائے گا. مزید رہنمائی کے لیے سکرین پر موجود فون نمبر کے ذریعے آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں. بے شکریہ.